अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो में आप लोगों के साथ उन्हीं बहन का सवाल कंटिन्यू करती हूँ, दूसरे वाला। पहला तो ये था ना कि वो बुराई कहती हैं मैं क्यों करती हूँ जब मैं बाद में नदामत महसूस करती हूँ। तो उसका जवाब शॉर्ट करके बताऊँ तो ये था कि उन्होंने अपनी लाइफ में हर उस एक्टिविटी को ख़त्म करने की कोशिश की जो अल्लाह ताला को पसंद नहीं है। जैसे कि टीवी देख रहे हैं, नाच गाना चल रहा है, तो आपके साथ उस टाइम कौन होगा? शैतान। खड़े होकर पानी पी रहे हैं तो आपके सामने कौन होगा? आपके साथ पानी पी रहा होगा शैतान। तो जब उसने हर वक्त आपके साथ रहना है तो उसने आपको बुराइयाँ करने पर ही तो उकसाना है। और अगर हम कहें कि हम बुराइयों को कैसे छोड़ सकते हैं तो मैंने उसका हाल पिछली वीडियो में बताया था। आप दरूद इब्राहिमी पढ़ते चले जाएं मुस्तकिल मिजाजी से, रोज़ पढ़ते चले जाएं। सुबह उठ के नियत 1000 की करें, फिर जितना भी ख़त्म हो वो आपकी किस्मत, लेकिन मेहनत 1000 की करनी है। फिर चाहे 300 मरतबा क्या 50 मरतबा ख़त्म हो, और रोज़ दरूद शरीफ पढ़ना है। चाहे तादाद कम हो रही हो, रोज़ पढ़ना है। चाहे 10 से 11 दफ़ा ही क्यों ना पढ़ें, रोज़ दरूद इब्राहिमी पढ़ना, छोड़ना नहीं है। मुस्तकिल मिजाजी दिखानी है, बहुत ज़्यादा दिखानी है। तो आप खुद देखेंगे कि बुराइयों से आपको खुद ही चिढ़ होने लग जाएगी, आप घबरा जाएंगे। वो चीज़ें जो आपकी सुकून का बायस बन रही होती थी वो चीज़ें आपको उकताने लग जाएंगी आप उनसे। अच्छा जी, अब इन बहन के दूसरे सवाल की तरफ आते हैं जो हमारी जो फीमेल यानी लेडीज़ हैं उन सब के लिए बहुत फ़ायदेमंद होने वाला है। और वही कहती थी, मेरा दूसरा सवाल ये था कि जब कभी भी मुझे जो मखसूस अयाम हैं हर महीने जब वो होते थे तो उसमें कहती हैं कि मैं परेशान हो जाती थी कि नमाज नहीं पढ़ रही, कुरान नहीं पढ़ रही। अब इसके ऊपर लोगों का डिफरेंट तबादला है कि नहीं आप तलावत नहीं कर सकते कुरान की, आप वैसे पढ़ सकते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि नहीं आप बिल्कुल कुरान को हाथ ना लगाएं। ये सारी डिफरेंट कुछ चीज़ें आ जाती हैं। तो वो कहती हैं कि मैंने फिर ये किया कि मैं पढ़ती नहीं थी कुरान, क्योंकि मुझे खुद समझ नहीं आती कि करना है नहीं करना। हाँ, सुन ज़रूर सकती थी उसके अंदर, पर जब ये तबीयत होती थी तो ऐसा था कि नमाज की तरफ दिल नहीं होता था। यानी नमाज तो हम पढ़ ही नहीं सकते उन डेज़ में। तो कैसे कहती हैं कि मैंने नोट किया कि उन डेज़ में मैं इतना अल्लाह से दूर मैं ख़ुद को महसूस करती थी कि मुझे समझ ही नहीं आता था कि मैं क्या करूं। तो इसमें पहला फ़ायदा तो पहले वाले सवाल के जवाब नहीं दे दिया कि हर वो एक्टिविटी से दूर हो गई जो अल्लाह ताला को पसंद नहीं थी। उसकी जगह इन्होंने बुक्स ऐड कर ली, उसकी जगह इन्होंने वॉक करना ऐड कर ली, उसकी जगह इन्होंने कुछ सोशल वर्क शुरू कर दिए जो अल्लाह ताला को पसंद थे। दरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू कर दिया। अब दूसरे सवाल में कहती हैं मुझे ये भी परेशानी थी कि मैं क्या करूं जब नमाज नहीं पढ़ रही, चिड़चिड़ी तबीयत हो रही है, ऐसा क्या करूं कि मेरी ये कंडीशन ना हुआ कि मैं अल्लाह ताला से ख़ुद को दूर ना महसूस करूं। और वही कहती हैं जब अल्लाह ताला से ख़ुद को दूर महसूस करती थी तो हर वो बुरा काम जो मैं नहीं करना चाहती, जैसे किसी से बदतमीज़ी हो गई और सब्र कहीं कुछ बातों पे नहीं आ पाता, तो वो सारी चीज़ों से कहती मैं कैसे निजात लेती। तो मैंने अल्लाह ताला से दुआ की कि मुझे इसका भी जवाब दें कि यहाँ तो मैं मजबूर हूँ कि मैं नमाज नहीं पढ़ सकती, तहज्जुद नहीं पढ़ सकती, फ़जर नहीं पढ़ सकती। एक ऐसी नमाज फ़जर जिसको पढ़ने के बाद इंसान खुद को अल्लाह की प्रोटेक्शन में दे देता है, अल्लाह ताला उसको प्रोटेक्ट करता है। तो कहती वो सब टाइम जब नहीं होते लाइफ में तो मैं क्या करती। इसका जवाब कहती हैं दरूद इब्राहिमी पढ़ने से अल्लाह ताला ने इनको इनायत फरमाया और वो ये शेयर करना चाहती हैं आप सबके साथ। जिसके अंदर पहली चीज़ तो कहती हैं मुझे पहले ही सवाल में मिल गया था कि हर वो एक्टिविटी मुझे बंद कर देनी है, ड्रामे वगैरह छोड़ देने हैं। तो कहती हैं ऑटोमेटिकली ऐसा हुआ कि लोगों से बहस होना बंद हो गई, लोगों की बुराइयों के ऊपर ऑटोमेटिकली दिल दुखना बंद हो गया और ऑटोमेटिकली ऐसा होने लग गया कि मुझे कुछ कोई बोल के भी जाता तो मैं उसको जवाब ना देती। और कहती हैं यही बड़ी कामयाबी थी जो पहले ही जवाब में मुझे सवाल के मिल गई थी। लेकिन दूसरी चीज़ ये ऐड की कि मैंने नमाज नहीं पढ़ सकती थी तो हर नमाज के वक्त पे, तहज्जुद के वक्त उठती थी, फजर के वक्त जो उठती थी उस टाइम मैंने उठना बंद नहीं किया। मैं उठी, जैसे कहते हैं रात के वक्त जब आँख खुलती है आपकी तो आप एक दुआ पढ़ते हैं और अल्लाह ताला आपकी दुआ कबूल कर लेते हैं। तो कहती मैंने वो पढ़ना शुरू किया। फिर कहती हैं तहज्जुद के बाद उठकर मैं कुछ टाइम तक दरूद इब्राहिमी पढ़ती। फिर फजर के बाद कहती हैं दरूद इब्राहिमी अपना मुकम्मल करती और उसके बाद कुरान पाक की तलावत सुनती। ना सिर्फ ये बल्कि घर में सूरत बकरा भी लगाती। और कहती हैं कि हर जो नमाज का टाइम था, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, इन सब में भी 15-15 मिनट मैंने दरूद इब्राहिमी पढ़ना शुरू किया। और कहती हैं कि बेशक मेरा 1000 मुकम्मल भी हो जाता था फिर भी मैं उसको करती और मेरा ये कोशिश होती थी कि मेरा 1000 सुबह ही सुबह मुकम्मल हो जाए फजर के बाद, ताकि मैं बिल्कुल अल्लाह की प्रोटेक्शन में आ जाऊँ। वो लोग जो 1000 मरतबा ख़त्म करते हैं दरूद शरीफ, दरूद इब्राहिमी, उनको पता है कि क्या कैफियत होती है। तो वो कैफियत कहती है मेरे साथ होती थी और अल्लाह ताला मुझे वैसे ही प्रोटेक्ट कर लेते थे। फिर बाकी चीज़ों को भी छोड़ दिया, लोगों से बहस करना छोड़ दिया,
تو آٹومیٹیکلی شیطان کا ساتھ چھٹ جاتا ہے. ہر مسنون دعا کو ساتھ بنایا، اپنے پانی پیتے ہوئے، کھانا کھاتے ہوئے، ہر وہ احکام جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہے ہیں ان کو فالو کرنا شروع کیا. رات کو سونے کی دعا پڑھی. غرض یہ کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مدد سے ہر وہ چیز ایڈ کی، اور obvious سی باتیں کہتی ہیں وہ ایڈ بھی تبھی ہوئی جب اللہ تعالیٰ نے مدد دی، اس کے بغیر تو کچھ ہو ہی نہیں سکتا. تو جو ہماری نیکیاں ہیں ان پہ اترانا نہیں چاہیے کہ اچھا جی ہم تو بہت بڑی کوئی چیز بن گئے. آپ کو اللہ نے توفیق دی ہے تو آپ بنے، ایسے نہیں بن سکے. تو کہتی ہیں یہ ساری چیزیں میں نے ملائیں تو میں اللہ تعالیٰ کے قریب ہی رہی. اور یہ کہتی ہیں ان سب باتوں کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ مجھے کبھی برا خیال نہیں آیا یا لوگوں کی بات کبھی مجھے ہرٹ نہیں کر گئی. بہت دفعہ کر جاتی تھی، لیکن کہتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی مدد ساتھ تھی. یعنی ان کے 2 سوالوں میں یہ جواب ہے کہ ہم جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم برائی نہیں کرنا چاہتے، ہم کیوں کر بیٹھتے ہیں؟ جب آپ وہ سارے کام کر رہے ہیں جو شیطان کو پسند ہے تو اسی نے آپ کا ساتھی بننا نا. اور پھر آپ نے اسی کی ہی ساتھی بن کر اسی کی ہی ساری باتیں انڈرسٹینڈ کرنی ہے، اسی کی ہی ماننی ہے، اور پھر آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا آپ نے گناہ کیوں کر دیا. کیونکہ آپ تھے کس کے ساتھ؟ تو پھر ماننی بھی اسی کی تھی نا جو ساتھ ہوگا ہمارے. جیسے اگزامپل ہے، کسی کے ساتھ بیماری ہے تو اس کو اس بیماری کی تکلیف تو ہوگی. تو شیطان بھی ایک بیماری ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا ہے قرآن میں جب تمہیں شیطان کی طرف سے کوئی وسوسہ آئے تو میرے پناہ لو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربی اعوذ بیک من ہمزات الشیاطین واعوذ بیک ربی ان یحضرون. یعنی اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں یا اللہ میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں شیطان مردود سے، اور میں دعا کرتی یعنی ہم مفہوم تھوڑا ایکسپلین کری ہوں کہ اس سے بھی کہ وہ میرے پاس آئے. یہاں پہ ہم اس بات کو انڈرسٹینڈ کریں کہ جب آپ کے وہ پاس ہی نہیں ہوگا تو اس نے آپ کو تنگ کیسے کرنا ہے کہ آپ اس کی بات مانیں اور گناہ کریں. یہ بہت بڑا ایک فیکٹر ہے. ہیں چھوٹی چھوٹی باتیں، تبھی میں نے پچھلی ویڈیو میں کہا تھا یہ ایک ایسا راز ہے، اور راز جب سمجھ آتا ہے تو ہم پتہ لگتا ہے واقعی یہ تو مطلب سننے میں نہیں لگتا اچھا اپنے کو برائی سے روک لو، اچھا اپنے آپ کو یہ کر لو. لوگ کہتے ہیں اچھا یہ تو نارمل باتیں ہیں، یہ تو چھوٹی چھوٹی باتیں، مسنون دعائیں پڑھ لو. یہ اتنی بڑی امپیکٹ کرتی ہیں آپ کی لائف میں، اتنا بڑا ایک حصہ رکھتی ہیں آپ کی زندگی میں کہ ہم اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتے. کیوں کہتے ہیں اچھا فلاں وقت میں مجھے غصہ آیا، میں نے اس کو بہت سنایا. ماؤں کو کبھی اپنے ہاتھوں پہ نہیں کنٹرول ہوتا، کسی اور کا غصہ بچوں پہ نکال دیتی ہیں، بعد میں بیٹھی رو رہی ہوتی ہیں. یہ کیوں ہوتی ہیں چیزیں؟ جب آپ ہر اس ایکٹیویٹی میں انوالو ہوں گے جو شیطان کو پسند ہے، اور ہم نے وہ ایکٹیویٹیاں بری جو ہیں وہ سمجھنا ہی بند کر دی ہیں. ناچ گانا ڈانس، گھروں میں ٹک ٹاکس اور پتہ نہیں کیا کیا چل. میں کہتی ہوں ہمارے بزرگ بھی ان چیزوں میں پڑ گئے ہیں. ٹک ٹاک چل رہے ہیں جی، چلے ینگ جنریشن نے تو پھر ہیڈ فونز لگائے ہوتے ہیں، ہمارے بڑوں نے تو موبائل فون ایسے ہی رکھے ہوتے ہیں، اس کے اندر ہی سانگس چل رہے ہوتے ہیں، اور ہم اپنے بڑوں سے بدتمیزی بھی نہیں کر سکتے. تو ان کیسز میں آپ اپنے آپ کو کنٹرول کریں، وہاں سے اٹھ کے چلے جائیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا فرمایا کہ جب تم دیکھو اللہ تعالیٰ کی آیتوں کے بارے میں انکار ہو رہا ہے یا ان کی ہنسی اڑائی جا رہی ہے تو وہاں سے اٹھ جاؤ، ورنہ تم بھی انہی لوگوں میں شمار ہوگے. یہ سب کیا باتیں ہیں؟ اب اگر کہیں کوئی غیبت کر رہا ہے، آپ وہاں بیٹھ کے چسکے نہ لیں، وہاں سے اٹھ جائیں. کیوں؟ کیونکہ ہم بھی پھر انہی لوگوں میں شمار ہوں گے نا. ہمارے ایک جاننے والے تھے، کافی ٹائم پہلے نا پی ٹی وی کے اوپر اٹیک ہوا تھا ان کے آفس پہ. تو وہاں پہ جتنے بھی لوگ ادھر قریب تھے جو بھاگ رہے تھے، اس میں کہیں ایک انسان گیا ہوا تھا اندر، اور وہ بالکل بھی اس چیز میں ملوث نہیں تھا، وہ بس دیکھنے گیا تھا ہو کیا رہا ہے. تو اس کی بھی اخبار میں تصویر چھپ گئی، جس پہ ہم لوگ کافی بیچارے ہنسے بھی لے، اور پھر اس بیچارے کو کیس سے نکالنا بھی پڑا. ہنسے ہم اس لیے کیونکہ اس نے اسپیشلی رک کر اپنی تصویر کھنچوائی اسمائل کرتے ہوئے اس انسان نے. یعنی اس کو پتہ ہی نہیں تھا کہ میرے پہ اتنا بڑا کیس بننے والا ہے آگے. خیر یہ تو چلے مذاق کی بات ہے، لیکن حقیقت میں اس بیچارے کے ساتھ ایسا ہوا. پھر وہ پولیس کے چکر اور سب کچھ. پر دیکھیں آپ، پھر وہ جس طرح وہ ملوث نہیں تھا لیکن وہ ادھر گیا اور لوگوں میں تھا، تو سب نے اس کو بھی دہشت گرد سمجھا، کہا اچھا جی اس نے بھی اٹیک کیا تھا. بالکل ویسے ہی ہم لوگ بھی، اللہ تعالیٰ نے آپ پاس یہ آپشن رکھی ہے کہ جہاں آپ کا زور نہیں چل رہا کسی انسان کے اوپر کہ آپ اس کو ہدایت کی طرف لا سکیں، وہاں سے پھر اٹھ جائیں. مت بیٹھیں وہاں پر، مت اس انسان کے قریب بھی نہ جائیں. دیکھیں خود سوچیں نا، وہ جس طرح خربوزے کو دیکھ کے خربوزہ رنگ پکڑتا ہے، خراب سیب پڑا ہو اس کے ساتھ ایک صحیح سیب رکھ دیں گے تو اس کو بھی تو امپیکٹ ہوگا کہ نہیں ہوگا. بالکل ویسے ہی اگر کوئی انسان آپ دیکھ رہے ہیں اس کے اوپر شیطان چڑھ گیا ہے اور آپ وہاں سے اٹھ جائیں، ہٹ جائیں وہاں سے، ورنہ آپ بھی اس کی لپیٹ میں. ایک انسان کتنا پازیٹیو رہ سکتا ہے اگر اس کا انوائرمنٹ ہی نیگیٹو ہے؟ ایک نہ ایک ٹائم وہ بھی نیگیٹو ہو جائے گا نا. تو وہاں سے اٹھ جائیں، ہٹ جائیں ادھر سے. کچھ نہ صحیح تو اپنے آپ کو، اگر آپ کے گھر میں فرض کریں ایک کمرہ ہے اور آپ کے گھر میں وہ ٹاکسک لوگ رہتے ہیں جن پہ ہر وقت شیطان حاوی ہے اور وہ شیطان کی باتوں کو عمل کر رہے ہیں اس کے اوپر، اور آپ کو ان کی انرجی یعنی ان کی
جو منفی ان کی ریز ہیں، ظاہر ہے جو ایک بات یاد رکھے گا، جو انسان نیگیٹو کریکٹر کا ہوتا ہے اس انسان کے پاس سے نیگیٹو وائبز آتی ہیں. یہ حقیقت ہے کہ شعائیں ہوتی ہیں، منفی شعائیں ہوتی ہیں جنہیں ہم نیگیٹو انرجی کا نام دیتے ہیں، ہوتی ہیں یہ. تو اب وہاں سے ہٹ جائیں، آپ نے کیوں خود کو ہٹ کروانی ہے؟ وہ ہٹ جائیں وہاں سے اور اللہ تعالیٰ کا نام لیں. اور اگر آپ وہاں سے ہٹ نہیں سکتے تو درود ابراہیمی تیز تیز پڑھنا شروع کر دیں. آپ یقین کریں درود ابراہیمی پڑھنے سے جو آپ کے ارد گرد ایک پروٹیکشن کا دائرہ بنے گا، وہ ان نیگیٹو چیزوں کو آپ کے پاس نہیں آنے دے گا. کبھی عمل کر کے دیکھیے گا. چلیں جی، امید کرتی ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. چلیں جی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.